ہم نبی خدا سلام اللہ علیہ صلوات اللہ سلام علیہ ان کی ذات گرامی کے طریقہ کار کی عنوان سے کہ اس سے ہم نے کیا سیکھنا ہے، اس سیکھنے کے عنوان سے چند نکات آپ کی خدمت میں عرض ہوئے، اور اس کو ہم نے اس بات پر اختتام پذیر کرنے کی کوشش کی کہ ہمیں انسان کی شرافت اور اس کی کرامت کو سب سے پہلے ملحوظ کرنا ہوگا۔ کوئی بھی کام کر رہے ہوں، سب سے پہلے یہ دیکھنا ہوگا کہ بھائی ہم نے وہ شرافت اور احترام دیا یا نہیں دیا۔ تو وہ جو ہمیں صدقے میں نظر آتا ہے، صدقے میں بھی جو پیسہ دیتے ہیں، یہ پیسے سے بڑھ کر احترام دینا ہوتا ہے، پیسے کے ساتھ بلکہ پیسے سے بڑھ کر احترام دینا ہوتا ہے، اس کے ساتھ پیسہ دینا ہوتا ہے۔ بس اگر کسی کو ہم نے کھانا کھلانا ہے تو کھانا نہیں کھلانا ہے بلکہ احترام کے ساتھ کھانا کھلانا ہے، ورنہ کھانا کھلانے کی کوئی حیثیت باقی نہیں رہے گی۔ ان تمام کاموں کے اندر پہلے احترام ہے، پھر بعد میں کوئی اور چیز ہے۔ تو یہ ہمیں اللہ کے نبی کی طریقہ کار سے پتہ چلتا ہے۔